सरकार दो आलम की 34वीं पीढ़ी में जॉर्डन के किंग अब्दुल्ला के 76 साल तक सरबराह रहे हैं और किंग हुसैन को सल्तनत के कागजात उन्होंने दिए। बहुत सारे लोगों ने मेरे घर पे देखा, सद्दाम हुसैन अब बहादुर से ज़मीन पे बैठ के डिक्टेशन लेता था। वो नज़्म सुने, अबराजे हरम, मरकज़े इल्मो अमल था यही सहराए बसीत, वो फैला हुआ रेगिस्तान। मरकज़े इल्मो अमल था यही सहराए बसीत, हाँ यही फैज़े नबूवत था ज़माने पे मुहीत, यही बातिल पे हुआ करती थी सच्चाई की जीत, था हवाओं में सदा अमनो अमा का संगीत। एक तजाद आह मगर आज बहम सामने है, उठे सजदे से तो अबराजे हरम सामने है। वही अरकानो मनासिक, वही हज की तंजीम जो जैसलमेर से जाती थी, वही अरकानो मनासिक, वही हज की तंजीम, चश्मे जमजमो नक्शे कदमे इब्राहिम, असवदो मुल्तजिमो सजदा काबे की चौखट, असवदो मुल्तजिमो सजदा गहे कौसे हतीम, सब वही है पर कहाँ सादगी ये दौरे कदीम। अहदे हाजिर की अमारत का भरम सामने है, उठे सजदे से तो अबराजे हरम सामने है। अरे रफ़अते रूह का मजहर थे वो रोशन मीनार, जो अदा करते थे एक लामुतनाही किरदार, जैसे घुलते हुए हों अनफुसो आफाक के द्वार, आज हाइल है मगर एक सितम की दीवार। अरे दिल में एक कर्ब है और सूरत गम सामने है, उठे सजदे से तो अबराजे हरम सामने है। अब मेरा कर्ब सुनिए। तीसरे मिसरे पे मुझे रोका गया था लेकिन मैंने पढ़ दिया वहाँ पे कि रेत में पेट्रो डॉलर, रेत में एक ज़रे सयाल निकल आया है। पेट्रो डॉलर, रेत में एक ज़रे सयाल निकल आया है। अरे अहले सितवत पे तकब्बुर का घना साया है, ख्वाहिशे तख्त ने ईमान को धुदलाया है, गंज अब जज्बो अकीदत का फरोमाया है। ज़ीनते डॉलरो दीनारो दिरहम सामने है, उठे सजदे से तो अबराजे हरम सामने है। आखिरी बंद सुने कि फिर से एक शेला राख में से निकल करके इस्लाम पूरी दुनिया पे छा गया, मुनव्वर हो गया। इस कायनात को इसने, ये किसी एक मज़हब का, किसी एक कौम का, किसी एक मसलक का इस्लाम सब का है। सरकार हमारे सब के हैं। मैं रतन हिंदी के ख़ानदान का हूँ। जिसको ये शरफ़ हासिल है, गलत कहूँगा तो फतवा निकल जाएगा, जिसको ये शरफ़ हासिल है कि 5 साल की उम्र में मक्का शरीफ की सड़कों पे पानी गिर गया, छोटी सी खाई, चचा हुजूर सहाबा के साथ आगे निकल गए, सरकार दो आलम खड़े हैं, हवा में एक हाथ लहराया, अपनी कमर पर रख के उनको पार कर दिया। 42 साल की उम्र में दूर से सरकार बैठे हुए हैं। उन्होंने कहा ताल हिनाक मिन फद्दल ताल हादा रतन हिंदी। बताया उन्होंने कि कायनात में एक ही शख्स है जिसको ये शरफ़ हासिल है कि तुम्हारे रसूल को उसने ज़मीनी पार कराया है। तो आइए आखिरी बंद आप तक पहुँचे कि रेत में एक ज़रे सयाल निकल आया है, अहले सितवत पे तकब्बुर का घना साया है, ख्वाहिशे दहर ने ईमान को धुदलाया है, गंज अब जज्बो अकीदत का फरोम आया है, ज़ीनते डॉलरो दीनारो दिरहम सामने है, उठे सजदे से तो अबराजे हरम सामने। फिर से एक शेला बरामद हो ज़िदूदे रफ्ता, वो उफ़ुक अपनी गुज़िश्ता, वो उमूदे रफ्ता, औद कर लौट कर आए यहाँ खुशबुए ऊदे रफ्ता, फिर नज़र आए वही शाने नमूदे रफ्ता, है ये हसरत मगर इम्कान तो कम सामने है, उठे सजदे से तो अबराजे हरम सामने। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। मुशीर अंसारी साहब से लेकर सरफराज आरजू साहब, आप सबका। साल कबल अगर आप कभी हरम शरीफ जाते थे तो वो मुक़द्दस दायरा, सफ़ा मरवा, आगे कोहितूर, अर्श, खला,
عبادت کے لیے اللہ سے وابستگی، معراج دیکھو، اللہ سے ملو۔ آج شاہراہ 1 کے سامنے آپ دیکھیں 90 منزل کا زمزم ٹاور ہے، آپ میں سے بہت سارے لوگ گئے، 15 منزل کی اس میں گھڑی لگی ہے۔ سوچئے جس عبادت کے جذبے سے جب آپ سجدے سے اٹھ کے سلام پھیرتے تھے تو دیکھتے تھے کیا دکھتا تھا، آج وہ 90 منزل کی عمارت دکھتی ہے۔ یہ ایک برہمن کا کرب ہے جو کسی، آپ کو آج ایک ایسی بات بتا رہے ہیں جو ہماری بدقسمتی ہے کہ آپ تک نہیں پہنچی ہے۔ اس کائنات میں چاند سے اگر آپ نیچے دیکھیں تو کیا آپ کو پتا ہے کہ دنیا میں سب سے اونچی شے کیا ہے؟ پیٹرونس ٹاور نہیں ہے، امریکہ کی کوئی بلڈنگ نہیں ہے، برج خلیفہ نہیں ہے، ہمارے سرکار کا، ان کے آشیانے کا، ان کے آستانے کا، جہاں بارگاہ رسالت میں ہم آپ حاضری دیتے ہیں، وہ مینارہ اگر آپ چاند سے دیکھیں تو دنیا کی گولائی میں سب سے اونچا تھا۔ پہلے یہ نیم تھا استنبول کے، ترکی کے راجہ کا۔ میں اسی لیے بیٹے، میری بہنوں، میری بیٹیوں، آپ کو روکنا چاہتا تھا کہ پہلے یہ نیم تھا کہ اس مینارہ سے اوپر نہ شہزادوں کے قصر، نہ ان کے محل، نہ شہزادیوں کے محل بنتے تھے۔ ابن سعود جو آج وہاں کا راجہ ہے، وہ ایک، اللہ مجھے معاف کرے، ریگستان سے آیا ہوا ایک شخص تھا۔ اس نے وہ 40 سال کے کانٹریکٹ پہ دیا ہے، آپ میں سے کسی نے اعتراض نہیں کیا ہے۔ 40 سال بعد وہ ساری عمارت ان کی ہو جائے گی۔ اب وہ میرا درد سنیے۔ میری شریک حیات ہندوستان کی سب سے اچھی اردو بولنے والی خاتون ہے، صرف ایک قوم کے نہیں ہے وہ رحمت عالمین ہے آقا۔ دو قطعات اور سنیے جو بر صغیر میں جس کے لیے میں جانا جاتا ہوں کہ یوں تو مقبول ہوئے ہیں کئی گوہر پتھر، یوں تو مقبول ہوئے ہیں کئی گوہر پتھر، ہاں مگر حامل حرمت ہیں دو پتھر۔ واہ۔ ایک تو کعبہ کی دیوار پہ جو چسپا ہے، دوسرا آقا نے باندھا جو شکم سے پتھر۔ اول نہیں رہا کوئی آخر نہیں، اول نہیں رہا کوئی آخر نہیں رہا، اول نہیں رہا کوئی آخر نہیں رہا، میرے نبی کے بعد نبی پھر نہیں رہا۔ واہ۔ اور سرکار نے جب سنگ شکم سے لگا لیا، کوئی بھی اب اسے چاہے آپ بت نواز کہہ لیں، اور اگر زیادہ سمجھدار ہوتے ہیں تو ان کو پرستش اور سرپرستی کا فرق معلوم ہے تو بت پرست بھی کہہ سکتے ہیں۔ اول نہیں رہا کوئی آخر نہیں رہا، میرے نبی کے بعد نبی پھر نہیں رہا۔ سرکار نے جب سنگ شکم سے لگا لیا، کوئی بھی بت پرست اب کافر نہیں رہا۔ آئیے، سب سے پہلے بیٹے آپ سب کا مقروض ہوں، آپ سب کو سلام کرتا ہوں۔ یہ سب آپ کے لیے یہ ہے کہ عبادت، ارچنا، پوجا بڑی منت سے آتی ہے۔ عبادت، ارچنا، پوجا بڑی منت سے آتی ہیں، بڑی شفقت، صداقت، سادھنا، رحمت سے آتی ہیں۔ ارے کبھی ماں باپ کی جھولی میں ہو جب نور کی بارش، خدا کے فضل سے گھر بیٹیاں جنت سے آتی ہیں۔ عبادت، ارچنا، پوجا بڑی منت سے آتی ہیں، بڑی شفقت، صداقت، سادھنا، رحمت سے آتی ہیں۔ کبھی ماں باپ کی جھولی میں ہو جب نور کی بارش، خدا کے فضل سے گھر بیٹیاں جنت سے آتی ہیں۔ آپ یہاں رکے ہیں، اللہ شاہد ہے کہ آپ کو پچھتاوا نہیں ہوگا۔ خزاں کے دشت میں بادے بہاری لگتی ہے۔ میری ایک بیٹی ہے، اس کا نام ہے ثنا شیخ صاحب کی بیٹی میری بچی ہے۔ وہ 7 سال کی تھی، جہاں نماز پہ بیٹھی ہوئی نماز پڑھ رہی تھی، ننھی سی گڑیا، اور میرا یہ قطعہ ہو گیا، سنیں آپ اس عطا کیجیے کہ خزاں کے یہ آوارہ مزاجی میری ایک مرکز پہ ہمیشہ نہیں رہنے دیتی،
شیر اچھا تالیاں بجا کے احساس دلائیں گے. چاہتی کیا ہے یہ آوارہ مزاجی میری, ایک مرکز پہ ایک مرکز پہ ہمیشہ نہیں رہنے دیتی, اور مفلسی کتنی بری چیز ہے تم کیا جانو, مفلسی کتنی بری چیز ہے تم کیا جانو, یہ سلامت کوئی رشتہ نہیں رہنے دیتی, یہ سلامت کوئی, یہ تو اچھا ہوا سانسوں پہ نہیں بس اس کا, ساگر صاحب یہ شعر دیکھیں. اچھا یہ تو اچھا ہوا سانسوں پہ نہیں بس اس کا, ورنہ دنیا مجھے زندہ نہیں رہنے دیتی, ورنہ دنیا مجھے. دعاؤں کے ساتھ مکتے کا شعر فرمائے. کیا بری شے ہے یہ شہرت کی, ہوس بھی عالم کیا بری شے ہے یہ شہرت کی, ہوس بھی عالم, اچھے اچھوں کو بھی اچھا نہیں رہنے